علماء مصطفیٰ طور پر اس میں جن بچوں کے سر پر ان بچوں نے مجھے ماشاءاللہ ماشاءاللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت انوار مصطفیٰ کانفرنس جشن دستار حفاظ سرزمین سوخ پور آمد حضور گلزار ملت میں نے قرآن سے سوال کیا بتا تو مشہور کیسے ہوا تو قرآن نے کہا کہ انوار مصطفیٰ جو آج کی دستار بندی ہے جن بچوں کے سر پر دستار حفظ رکھا جا رہا ہے ان بچوں کی وجہ سے میں مشہور ہوا حافظوں نے مجھے مشہور کیا سبحان اللہ قرآن کا یہ مقام ہے دعا ہے کہ مولا کریم میرے کہنے میں آپ لوگوں کو سننے میں کوئی غلطی ہو گئی